بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، ہماری جانب سے آپ تمام دیکھنے والے دوست و احباب کو ماہ ربیع الاول کا چاند بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ کریم کا احسان عظیم ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ مبارک و مقدس مہینہ دیکھنا نصیب فرمایا۔ جن شہروں میں ماہ ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا انہیں مبارک ہو، اور جن کا کل نظر آئے گا انہیں ایڈوانس میں مبارکباد میں پیش کر رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں زندگی میں ایک بار پھر یہ مبارک و مقدس مہینہ دیکھنا نصیب فرمایا، جس میں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لال، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پیارے، اللہ کے محبوب، کائنات کی جان، حبیب خدا، تاجدار انبیاء، تمام نبیوں کے، تمام رسولوں کے امام، تمام نبیوں، تمام رسولوں کے پیشوا، مقتدا، رہنما کی ولادت والے مہینے کا اللہ پاک نے ہمیں چاند دیکھنا نصیب فرمایا۔ ناظرین کرام، ماہ ربیع الاول کی جو پہلی تاریخ ہے، اس میں آپ کوشش کریں سورہ ملک کی تلاوت کریں۔ جب جو ہے کسی بھی اسلامی مہینے کا چاند نظر آتا ہے، اس کی پہلی تاریخ کو جو شخص سورہ ملک کی تلاوت کرے گا، اللہ تبارک و تعالی پورے ماہ اس کے رزق حلال میں رحمتیں برکتیں نازل فرمائے گا۔ اسی طرح چاند دیکھتے ہوئے یہ دعا پڑھیں، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ۔ تو لہذا یہ چاند دیکھتے ہوئے آپ یہ دعا پڑھیں، سورہ ملک کی تلاوت کریں۔ اسی طرح یاد رکھیں، یہ مبارک و مقدس مہینہ جس طرح انسانوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بن کے تشریف لائے، اسی طرح جانوروں کے لیے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رحمت للعالمین بن کر تشریف لائے۔ تو یہی وہ مبارک و مقدس مہینہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کی جان ہے۔ اگر آپ جو ہے اللہ تبارک و تعالی آپ کو پیدا نہ فرماتا، تو لہٰذا اس کائنات کو نہ بناتا۔ آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں، آپ ہی کائنات کی جان ہیں۔ تو لہذا ہمیں اس مبارک مہینے میں خود بھی خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، مبارکباد پیش کرنی چاہیے، اور دوسروں کو بھی چاہیے کہ ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کریں کہ اللہ نے ہمیں ماہ ربیع الاول کا چاند دیکھنا نصیب فرمایا۔ تو تمام عالم اسلام کو، تمام مسلمانوں کو، جتنے بھی مسلمان بھائی یا نے مجھے سماعت فرما رہے ہیں، سب کو جو ہے میری جانب سے، ہمارے اس چینل نکاح خاں کی جانب سے، ماہ ربیع الاول کا چاند بہت بہت مبارک ہو۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے حوالے سے ہم اسلامک پروگرام آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ اس پر جو بھی ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے وہ اسلامی اصولوں کے مطابق ہے۔ کوئی غیر شرعی ویڈیو اس جو ہے چینل پر اپلوڈ نہیں کی جاتی۔ کوئی میوزک، کوئی گانا، کوئی خاتون نامحرم کو اس طرح دکھانا، اس چینل پر اس طرح کی کوئی حرکت نہیں ہوگی۔ تمام چیزیں اسلامی اصولوں کے مطابق دی جائیں گی، پیش کی جائیں گی۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں، جو ہم اس پر آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں وہ یوں سمجھیے قرآن و حدیث کی مستند، یعنی قرآن و حدیث سے جو ہے استنباط کیا ہوا، یا اسی طرح مستند علماء اسلام کی کتب سے ہم آپ حضرات کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ کوئی بھی ہمارا مسئلہ ہوا میں تیر ہم نہیں چلاتے، کوئی بھی مسئلہ ایسا نہیں کہ بس ہم نے سنی سنائی بات آپ کے سامنے پیش کر دی ہو۔ الحمدللہ ہم خود اسٹڈی کر کے، اور خود جو ہے میں خود الحمدللہ درس نظامی کیا ہوا ہوں، حافظ قرآن ہوں، تو ہم اچھی طرح اسٹڈی کر کے جو ہے آپ کے سامنے ایک ویڈیو بنا کر جو ہے پیش کرتے ہیں۔ تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دوست احباب کو دیکھنے کی دعوت دیجئے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے، اسلامک پروگرام ہمارے آتے رہیں گے۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔